نہایت قابل احترام اسٹیج پر بیٹھے ہوئے اکابرین تمام پارٹیوں کے سربراہان اور بلوچستان کی غیور عوام، السلام علیکم۔ آپ کا پیغام مودی اور مودی کے حوالیوں تک جائے گا، کیونکہ پاکستان ہمارا وطن ہے، آج پٹھان پٹھان نہیں ہے، بلوچ بلوچ نہیں ہے، ہندو ہندو نہیں ہے، کرسچن کرسچن نہیں ہے، ہم سب پاکستانی ہیں، ہم سب پاکستانی ہیں، پاکستان، پاکستان۔ آج کے دن 14 اگست کو دو قومی نظریے، ہندو اور مسلمان کی جنگ تھی، آج کشمیر میں بھی یہی جنگ ہے، ہم کشمیر لے کے رہیں گے، لے کے رہیں گے، لے کے رہیں گے۔ ایک شعر ہے جو کشمیریوں کے لیے بنایا ہے، آنکھ میں پانی بھر کے لایا جا سکتا ہے، آنکھ میں پانی بھر کے میں کہوں گا مودی، آپ نے کہنا لانچی، مودی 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 مودی، جس کے پاس کمر جوید جیسے چیف آف آرمی صاحب ہو وہ جنگ ہار سکتا ہے، ہمارے قائد اعظم نے فرمایا تھا یہ ہماری شہرت ہے، اور اگر کوئی کتا اس شہرت کے پاس آئے گا تو ہم اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ آج 14 اگست کے موقع پر جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ پورے پاکستان میں کشمیری بھائیوں کے ساتھ یکجہتی کے لیے نکلے، ہندوستان تو جتنے ظلم کرے گا ہمارے سینے اتنے حاضر ہوں گے، تیری تو 65 میں اپنے گھر میں گھس گیا تھا، یہ پاک فوج تجھے آج بھی اپنے گھر میں گھس کے مارے گی، جس طریقے سے ہم نے ایک جا ہو کر یہ ثابت کیا ہے کہ کشمیر ہماری شان ہے، پاکستان ہماری آن ہے، ہماری جان ہے، اور اگر آپ کی جان کو کوئی مانگے گا تو اس کے لیے آپ کیا کرو گے؟ آپ کشمیریوں کے ساتھ ہو، ہندوستان اور پاکستان۔ سپاہی
धन्यवाद, बहुत शुक्रिया।